बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम महमूद नियादी है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप जानते हैं कि आज 29 मई है। पूरे मुल्क में शदीद गर्मी की लहर जारी है। अपना आपने ख्याल रखना है, बहुत ज़्यादा सरों को ढांपना है। और दिन है बड़ा बाबरकत जुमेरात का। और मैं अक्सर कहता हूँ कि जुमेरात वाले दिन अपने मरहूमीन के लिए और मेरे मरहूमीन के लिए लाजमी दुआ किया करें। कुछ ताज़ा तरीन ख़बरें और नया वीलॉग। सबसे पहली खबर ये मैंने आपको तकरीबन महीना पहले खबर दी थी और अब वो बात सच साबित हो गई है। 67,000 हाजी वो हज करने से रह गए हैं और हुकूमत ने माठा है 43 अरब रुपया। अब ये कौन निकल गया है ये मैं तो नहीं जानता, क्योंकि अब हुकूमत कह रही है कि ये शहबाज शरीफ और मोहम्मद बिन सुलेमान की सतह पे बात होगी तो ये 43 अरब रुपया रिकवर होगा, वरना नहीं होगा। अब कौन करेगा बात? इमरान खान तो है नहीं जिसने मजदूरों की बात की थी। ये मैंने आपको एक महीना पहले खबर दी थी और कल परसों मैंने आपको खबर दी थी आमिरुल कद्दाफी की कि जो लीबिया के एयरपोर्ट पर बैठ गया और 2 दफा जहाज खराब हुआ और तीसरी दफा पायलट ने कहा कि मैं आमिर के बगैर नहीं लेके जाऊंगा जहाज, और आखिरकार आमिर मदीना मुनव्वरा पहुंच गया। लेकिन ये फटकार ज़दा हुकूमत और ये फटकार ज़दा निज़ाम, इसने 67,000 हाजियों की जमा पूंजी, कई गरीब होंगे, कई मस्कीन होंगे, कईयों ने पैसे जोड़े होंगे, बहरहाल वो खली वली हो गए हैं। उसके बाद जो अगली खबर है, यानी दोस्ती वो जो मोदी और नून लीग की है। इनमें एक मैट्रिक पास है जिसका नाम एहसन इकबाल है। ये सियालकोट का या नारूवाल का अरस्तू कहा जाता है। इसने कहा है कि पानी बंद करना कोई मसला नहीं है, यानी अपना जिगर है, मोदी अपना जिगर है, वो पानी बंद कर दे, वो हमारी शलवारें उतार ले, हमारी शर्टें उतार ले, अपना यार है, अपना जो है ना वो एक घर की बात है, बगैर वीज़े के हमारे वलीमों में घुस जाता है, हमारी औरतों में घुस जाता है, जहाँ पे औरतें खाना खा रही होती हैं, तो उससे क्या मसला है? तो उसने कहा जी असल जो ख़तरा है वो जो है ना मौसमियाती तब्दीलियों का है, पानी बंद करना कोई मसला नहीं है। ठीक है जी, कोई मसला नहीं होगा। आपके पास हराम का माल वैसे भी बहुत ज़्यादा है, बहुत आपने हराम इकट्ठा किया है, आपकी पार्टी ने भी। बहरहाल डॉक्टर समर मुबारक मंद ने बड़ी हौसला अफजा बात की है, वो अभी तक जिंदा है। AK खान चले गए हैं, उन्होंने कहा है कि एक बटन दबेगा और फिर मैं देखूंगा कि इंडिया के जो डैम्स हैं वो कहाँ पे एग्जिस्ट करते हैं, या पहले यहाँ कभी डैम्स थे भी सही या नहीं। अगर कोई यूनिफॉर्म बंदा ये बात करता तो हम शक करते, लेकिन ये एक सिविलियन साइंसदान ने बात की है तो बहरहाल इसमें वजन होगा। उसके बाद जो अगली खबर आपको देनी है वो पाकिस्तान के हवाले से बड़ी इंपॉर्टेंट और बड़ी खुशाइंद है। वो ये कि अफगानिस्तान ने कहा है कि पाकिस्तान में जाकर वो जंग करना, लोगों को मारना, वो जहाद नहीं, वो फसाद है। क्योंकि जो अमीर हैं, जो अमीरुल अमारात हैं अफगानिस्तान के, उन्होंने इसको नाजायज़ करार दिया है और उन्होंने कहा है कि ये लड़ने वाले ये फसाद को दावत दे रहे हैं, ये फसादी हैं, ये वाजिबुल कत्ल हैं और ये बहुत बड़ी डेवलपमेंट है। और इस डेवलपमेंट के पीछे चीन है। मैंने आपको कुछ दिन पहले बताया था कि चीन, पाकिस्तान और अफगानिस्तान के वज़ीर ख़ारिजा की मुलाकात हुई है जिसका मेज़बान चीन है और चीन ने गलत फहमियाँ ख़त्म कराई हैं। बहरहाल अब ये बाज़ाब्ता बयान आ गया है अफगानिस्तान के लिए, अफगानिस्तान से, जो कि बड़ा खुशाइंद है। उसके बाद जो अगली खबर है वो खबर ये है कि जो पानी है ये 24 करोड़ पाकिस्तानियों का, 25 करोड़ पाकिस्तानियों का मसला है, ज़िंदगी और मौत का मसला है और ये इंडिया कभी भी बंद नहीं कर सकता और इसमें कोई शक नहीं है। हालांकि ये कहा नकली वज़ीर आज़म ने है, अर्दली ने कहा है, फॉर्म 47 के वज़ीर आज़म ने कहा है, लेकिन चूंकि मुसल्लत कर दिया गया है, चूंकि हम मस्कीन हैं, कमज़ोर हैं, हमारे ऊपर ताकतवरों ने बिठा दिया है, तो ये अगर वो न भी कहें तो ये ज़िंदगी और मौत का मसला है। और ना हिंदुओं में इतनी ताड़ है और ना मोदी में इतनी ताड़ है कि वो ये कर सके, क्योंकि जो जालिम होते हैं ना, जो कातिल होते हैं, जो इंतहा पसंद होते हैं, जो खून पीने वाले होते हैं, वो अंदर से बुज़दिल होते हैं। अगली खबर ये भी अच्छी खबर है, लेकिन इस पर बड़ी नज़र रखनी होगी। पाकिस्तान और ईरान ने फैसला किया है कि बॉर्डर 24 आवर जो है वो खुला होगा।
ہوگا زائرین کے لیے، لیکن آپ جانتے ہیں مبارک پٹیل المعروف کلبھوشن یادو وہاں سے پکڑا گیا، ایک اور وہ جو تھا چکروردی وہ بھی وہیں سے پکڑا گیا۔ تو یہ خیال کرنا ہوگا پاکستان کو بھی اور ایران کو بھی کہ سپوائلر اس میں نہ آئے، فکسر اس میں نہ آئے اور تعلقات ایک دوسرے سے خراب نہ ہوں۔ بہرحال فیصلہ بہت اچھا ہے، زائرین جاتے ہیں ایران، انہیں جانا چاہیے مقدس مقامات پہ۔ بری خبر ہے سرکاری ملازمین کے لیے اور پینشنرز کے لیے، IMF نے منظوری دی ہے کہ 10% وہ جو سرکاری ملازمین ہیں ان کی تنخواہوں میں اضافہ کر دیا جائے۔ چلیں وہ کیا یاد رکھیں گے 10%، اور پینشنرز کے لیے انہوں نے کہا ہے 7%، لیکن آپ کو بتا چکا ہوں وزراء کے لیے 140%، ارکان اسمبلی کے لیے 140%، صدر وزیر اعظم ان سب کی تنخواہوں کے لیے۔ بہرحال سرکاری ملازمین کے لیے IMF نے اجازت دی ہے اپنی کالونی کو، اپنی غلام کو کہ وہ 10% اضافہ کر لے۔ انہوں نے حاتم طائی کی قبر پہ لات ماری ہے، لیکن اس سے جڑ کے خبر پڑھیں، یہ طبقہ میرے دل کے بڑے قریب ہے کیونکہ میرا بیک گراؤنڈ اپنا بھی اسی طرح ہے، لیکن یہ نہیں کہ میری کوئی زمین ہے یا میں زمیندار ہوں، لیکن چونکہ میرا تعلق ادھر سے ہے، کھاد پر، سپرے پر اور زرعی آلات پر 18% GST۔ یہ زرعی ملک ہے، معاشرتی علوم کہتی ہے یہ زرعی ملک ہے، 18% GST ان پہ، آپ اندازہ کریں۔ پر یہ یعنی لگتا ہے کہ یہ تو یہ جو ہے نا وہ ایک ایجنڈا لے کر آئے ہیں کہ انہوں نے کسانوں کی ٹانگیں توڑنی ہیں، انہوں نے کسانوں کی کمر توڑنی ہے۔ او خدا تم لوگوں کو تباہ و برباد کرے، یہ کسان ہی ہیں، یہ اپنی نہ صرف اس کو لوگوں کو کھلاتے ہیں بلکہ یہ اپنی بیٹوں کی اور اپنی بیٹیوں کی شادیاں کرتے ہیں، ان کی فصل اچھی ہو جائے، اور تم لوگ ہاتھ دھو کے ان کے پیچھے پڑ گئے ہو۔ صنعت کاروں کو کچھ نہیں کہتے، سرمایہ داروں کو کچھ نہیں کہتے، تاجروں کو کچھ نہیں کہتے، اس کے علاوہ جو ہے نا وہ جرنیلوں کو کچھ نہیں کہتے، سیاستدانوں کو کچھ، ان کے پیچھے ہاتھ دھو کے پڑ گئے ہو۔ بہرحال 18% GST ہے جی اس پہ۔ اس کے بعد جو جوہری قوت کا تحفہ تھا وہ ڈاکٹر AQ خان نے دیا۔ یہ بات کی ہے حافظ نعیم الرحمان نے، انہوں نے ان کی قبر پر حاضری دی، بڑا خوبصورت جسچر دیا کل حافظ صاحب نے، حالانکہ اور کسی کو توفیق نہیں ہوئی، اپنے تھوبڑے اخباروں پہ چپکا دیے گئے کیونکہ لوگوں کا پیسہ تھا، لوگوں کا ٹیکس تھا، انہوں نے چپکا دیے۔ لیکن ڈاکٹر حافظ نعیم صاحب تھے، یہ AQ خان کی قبر پہ گئے، وہاں پہ فاتحہ خوانی کی، بہت سارے لوگ گئے، اور حافظ صاحب کا یہ جسچر بڑا زبردست تھا۔ انہوں نے کہا کہ AQ خان نے پاکستان کو ایٹمی جو ہے وہ تحفہ دیا تھا، اور اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ اس کے بعد جو اگلی خبر ہے ہمارے پڑوسیوں کے لیے، جو پہلے دن کے کذاب ہیں، جھوٹے ہیں، جو ارنب گوسوامی ہیں، جو گوبر آریہ ہیں، فرانس نے معلومات حاصل کرنے کی کوشش کی ہیں انڈیا سے کہ رافیل کا کیا بنا، کیونکہ فرانس کا دعویٰ ہے کہ 2 دہائیاں ہو گئی ہیں رافیل فضا سے زمین پر نہیں گرا۔ تو فرانس کو بتانا تھا کہ 2 دہائیوں میں پاکستانی ایئر فورس کا بھی تو سامنا نہیں ہوا نا رافیل کو اب پہلی دفعہ سامنا ہوا۔ کئی کام زندگی میں پہلی دفعہ بھی ہوتے ہیں، فرانس سے ہماری گزارش ہے، تو رافیل کے ساتھ بھی پہلی دفعہ ہوا ہے، تو وہ انہوں نے بھارت سے کی ہے، درخواست کی ہے کہ ہمیں اس کی استھیاں یا وہ جو مٹکے میں بند کر کے پانی میں بہاتے ہیں وہ ہمیں دکھائی جائیں رافیل کی۔ اس کے بعد جو اگلی خبر ہے وہ خبر یہ ہے کہ میں نے نواز شریف کے فون بند کرانے کی سفارش کی تھی ایٹمی دھماکوں سے پہلے۔ یہ کہنا ہے شمشاد احمد خان کا۔ میں نے آپ کو بتایا کہ اگر آپ نے کوئی سر سے لے کر پیر تک جو ہے وہ محب وطن دیکھنا ہے تو پاکستان کے سابقہ سیکرٹری خارجہ ہیں شمشاد احمد خان، ان کو ضرور سنا کریں، بہت خوبصورت آدمی ہیں، بہت پڑھے لکھے آدمی ہیں ہر لحاظ سے۔ انہوں نے کہا کہ انڈیا نے دھماکے کر دیے اور یہ جو سوداگر خاندان تھا یہ سودے کر رہا تھا۔ تو میں نے مشاہد حسین سید کو کہا کہ خدا کے لیے میاں صاحب کے فون بند کرا دیں، یہ بار بار جو ہے نا وہ کلنٹن کے ساتھ گچو کلنٹن کے ساتھ گچو دل بنا کر اس میں تیر، دل بنا کر اس میں بوٹ،
اور یہ دل بنا کر پتہ نہیں اب کلنٹن کو بھیج رہا تھا یا ہیلری کو بھیج رہا تھا، بہرحال اس کے فون بند کرائیں۔ یہ شمشاد احمد خان نے کہا ہے کہ میں نے مشاہد عثمان سید کو کہا یہ کوئی سودا کر لے گا، اس کے فون بند کراؤ۔ یہ ہر وقت کلنٹن کے ساتھ سودے بازی پہ لگا ہوا ہے۔ اس کے بعد جو اگلی خبر ہے وہ خبر یہ ہے، اور اچھی خبر نہیں ہے آپ کے لیے، وہ یہ کہ 1.27 پر یونٹ جو ہے وہ بجلی مہنگی کرنے کی سفارش کر دی گئی ہے۔ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ گرمیوں میں بجلی اور سردیوں میں گیس، یہ اس ملک کی اور ان حکمرانوں کی پہچان ہے، اس کے لیے آپ تیار رہیں۔ اس کے بعد جو اگلی خبر ہے، پہلی دفعہ بنگلہ دیش میں مظاہرے ہوئے ہیں۔ یہ مظاہرے ہونے تھے کیونکہ جو ہے نا ڈاکٹر یونس صاحب بھی لمبے ہو گئے ہیں، وہ آئے تھے، ٹھیک ہے، انہوں نے وہ جو ڈائن بھاگی انہوں نے نظام سنبھالا، تو اب ان کو الیکشن کی طرف جانا چاہیے نا، لوگ اپنے نمائندے مقرر کریں۔ ہمارا رولہ پاکستان میں کیا ہے؟ یہی رولہ چل رہا ہے۔ تو بہرحال مظاہرے ہوئے ہیں، اور اس کی ایک وجہ یہ ہوئی ہے کہ خالدہ ضیاء جو باہر گئی ہوئی تھی، سابق وزیر اعظم، بیمار تھی، وہ ٹھیک ہوئی ہیں، وہ ڈھاکہ میں واپس آئی ہیں، تو مظاہرے ہوئے ہیں کہ جی الیکشن کرائے جائیں، اور ڈاکٹر یونس کو اپنی عزت بچاتے ہوئے الیکشن کرا دینے چاہیے بنگلہ دیش میں۔ اس کے بعد جو اگلی خبر ہے وہ خبر یہ ہے کہ یہ ڈاکٹر اے کیو خان کی جو ہے نا وہ بیٹی ہیں، دینا خان ان کا نام ہے یا وینا خان، آئی ڈونٹ نو، میں صحیح پڑھ نہیں سکا، معذرت، بہرحال اس قسم کا نام ہے۔ انہوں نے انکشاف کیا ہے کہ جو میرے والد صاحب تھے نا وہ پاکستان کے لیے بہت کچھ کرنا چاہتے تھے، خاص کر یہی بجلی کے معاملے میں، کہ جو جوہری بجلی ہے، جو ایٹمی بجلی ہے، سستی اور تیز ترین اور پاورفل، وہ پورے ملک میں دوڑا دی جائے۔ لیکن جب میرے باپ کے ساتھ جو سلوک ہوا، جو مشرف نے کیا، جو مشرف کے بعد والی حکومتوں نے کیا، تو میرے والد بہت ڈسہارٹ ہوئے۔ یہ تو آپ ان کا پروگرام دیکھ لیں، وہ ایک دریائی گھوڑا ہے سہیل وڑائچ، اس کے ساتھ آپ پروگرام دیکھ لیں اے کیو خان کا، تو یہاں کوسار مارکیٹ میں جب وہ انٹرویو دینے کے لیے آئے تو تمام ہوٹل والوں کو منع کر دیا گیا تھا کہ آپ نے اے کیو خان کو بیٹھنے نہیں دینا، نہ دریائی گھوڑے کو نہ اے کیو خان کو۔ تو پھر اے کیو خان نے فٹ پاتھ پہ بیٹھ کے انٹرویو دیا تھا۔ یہ خدا رہے ہیں ہمارے، اور آپ مشرف کو لوگ کیسے یاد کرتا ہے اور اے کیو خان کو کیسے یاد کرتا ہے۔ کل ایک بندہ ذکر کرتے کرتے اس کی آنکھوں سے آنسو گر پڑے ہیں اے کیو خان کے لیے۔ تو یہ جذبات ہیں لوگوں کے اے کیو خان کے لیے۔ بہرحال، اور یہ بھی میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ اے کیو خان وہ کوئی فیشنی خان نہیں تھے، ریما خان تھے، سلیمان خان، وہ یوسف زئی پٹھان تھے، یہ ذہن میں رکھیں۔ یعنی ان کی جو انا تھی، ان کا جو غصہ تھا، وہ یوسف زئی تھے۔ آپ یوسف زئیوں کے بارے میں پڑھ لیں کہ کیسے پٹھان ہیں، وہ تھے انڈین لیکن یوسف زئی پٹھان تھے اے کیو خان، اور ان کے ساتھ کیا سلوک کیا گیا۔ آخری خبر آپ کے ساتھ شیئر کر دوں، وہ یہ کہ امین الدین خان یہ حج پہ جا رہے ہیں، کیونکہ جو مخصوص جو نشستیں تھیں خواتین کی، ان کا مقدمہ 16 جون تک ڈیلے ہو گیا ہے، اور وہ فیصلہ جو 11 جج بیٹھے ہیں، وہ 11 جج پیپلز پارٹی کے، جرنیلوں کے، نون لیگ کے وکیل ہیں۔ وکیل چپ ہیں، جج بول رہے ہیں، لیکن پھر بھی فیصلے نہیں دے پا رہے۔ یعنی ایک زندہ مکھی پڑی ہے، اس کو آپ نے نگلنا ہے، وہ ہل رہی ہے، اس کو نگلنا ہے۔ ایک زندہ لال بیگ آپ کے سامنے تیز تیز چل رہا ہے، اس کو نگلنا ہے پکڑ کے۔ نشستیں پی ٹی آئی کی ہیں، دینی ان کو ہیں، اب ان سے ہو بن کچھ نہیں پا رہا۔ رئی صحیح کسر فیصل صدیقی نے پوری کر دی ہے۔ فیصل صدیقی بہت کمال کے وکیل ہیں، بڑی پولی چھترول کرتے ہیں، آج انہوں نے کی سب کی چھترول۔ بہرحال یہ جو ہے نا، یہ جاتے ہیں نا یہ حج پہ، تو میں نے آپ کو واقعہ سنایا تھا کہ ولید بن عبد الملک کعبے کی چھت پہ بیٹھ کے شراب پیتا تھا۔ یہ جو ہلکا ہلکا سرور ہے، یہ تیری نظر کا قصور ہے کہ شراب پینا سکھا دیا، کعبے کی چھت پہ بیٹھ کے۔ تو ان پہ دروازے کھلیں، چھتوں پہ جائیں، یہ ان کے لیے نارمل ہے۔ شرم اگر تم کو نہیں آتی۔ امین الدین خان حج پہ روانہ ہو رہے ہیں۔ خان صاحب کی بہنوں نے کہا ہے خان صاحب سے کہ اللہ نہ نائن خان صاحب باہر آ جائیں، بنی گالا آ جائیں اور سارا کچھ چھوڑ دیں۔ بنی گالا آ جائے نا، اس کے بعد دیکھا جائے گا۔ لیکن خان صاحب نے جو ہے وہ بہنوں کی بات مسترد کر دی ہے۔ لیکن جذباتی ہونے سے پہلے یہ بات ذہن میں رکھنی ہے کہ عمران خان
4 बहनों के इकलौते भाई हैं। ये याद रखना है, ये याद रखना है। इमरान खान के वालिद नहीं है, इमरान खान की वालिदा नहीं है, इमरान खान का भाई नहीं है। ये याद रखना है कि इमरान खान 4 बहनों के पेके हैं, जिसे मेके कहते हैं। जब इससे पहले कि आप कोई गलत कमेंट करें, तो बहनें चाहती हैं किसी तरीके से ये जो 40 दर्जे चल रहा है, ये जो 45 डिग्री चल रहा है, आपको बताया गया जो पुराने कूलर दिए गए थे ना इमरान खान और दूसरे कैदियों को, वो कूलर उन्होंने हटा लिए कि ख़राब हो गए हैं। चलें ठीक है। फिर इमरान खान ने अपने पैसों से 2 कूलर मंगवाए नए, एक अपने लिए और एक बुशरा बीबी के लिए। वो 2 नए कूलर वो जेल हुकाम के पास अभी पड़े हैं, इमरान खान तक नहीं गए। जरा तसव्वुर करें, 72 साल का बंदा खोलता पानी ऊपर से। तो बहरहाल बहनों ने कहा है कि मेहरबानी करो और बनी गाला आ जाओ, लेकिन एज यूजुअल इमरान खान ने इसको मुस्तरद कर दिया है। और अगर दिल की बात पूछें तो मेरा भी यही दिल है, बहनों की बात मान लेते, बनी गाला आ जाते, कुछ अरसा अपनी सेहत बनाते, अपने आप को वापस लाते। बहरहाल खान साहब हैं। उसके बाद मियाँ वाली का मरासी, ये खटक है, ये मेरे हल्के का है, वहाँ से वो जीता है। ये साथ वाला दरवाज़ा खटखटाए ना, तो जो है ना घर वाले बाहर निकल के पूछते हैं कि कौन है तू कौन है, इसकी ये औकात है। दूसरा ये यानी घर वाली से दूसरी दफ़ा सालन मांगे तो उसको डोई लगती है कांडे, भाई दूसरी दफ़ा मांग रहे हो। इसकी डांस वायरल है, डांस, ये डांस कर रहा है किसी पार्टी में, औरतें भी बैठी हैं। और ये दगड़ दल्ला, एक होता है दल्ला, ये कोई गाली नहीं है, एजाज है, लकब है। एक होता है दड़ दल्ला, एक होता है दगड़ दल्ला, ये सुपरलेटिव डिग्री है। ये दगड़ दल्ला डांस कर रहा है, क्योंकि पहली को तनख्वाह मिल जाती है, तनख्वाह बढ़ गई है, नए नोट आते हैं, थुक ला के गड़ेना है, वोट इमरान। इसको जानता भी कोई नहीं मियाँ वाली में। लोगों ने मोरे मारी, लेकिन लोगों ने देखा हुआ नहीं था कि ये है कौन, लेकिन लोगों ने, ये डांस कर रहा है। लीडर की हालत देखें, ये डांस कर रहा है। और सारी पे यकीन करें, मुझे जो है ना वो फवाद चौधरी की कभी इस बात पे यकीन करने को दिल करता है कि ये चाहते ही नहीं है कि इमरान बाहर है। सारी मौजों लगियां, हम शाम को 7 से 11 बजे तक शो में बैठ जाते हैं, सोनिया होस्टेसा, सोने मेकअप, सोने थुन, सोनिया अखियां, उनके सवालों के जवाब, अटकेलियां, कहीं को आखी ठोक गया, ये यही चाहते हैं। और दूसरी, आप लोगों से शिकायत करनी थी कि दूसरा तीसरा दिन मैंने आप लोगों को कसूर क्या किया है कि जो मेरे व्यूज़ हैं वो बहुत ज़्यादा कम हो गए हैं। मैंने आपको उस दिन भी कहा था कि आपने एक मेहरबानी करनी है, एक तो सपोर्ट करना है, और दूसरा कम अज़ कम अपने एक दोस्त या अपने एक फैमिली मेम्बर को मुख्तलिफ नेट कनेक्शन से वीडियो दिखानी है। ये आपसे गिला है और रहेगा। उसके बाद दमिश्क का कैदी वो हफीजुल्लाह खान न्याजी बहनोई भी हैं, हसन न्याजी के वालिद हैं, नौरीन न्याजी के शौहर हैं और इस्टेब्लिशमेंट के बड़े करीब हैं। ज़्यादातर इस्टेब्लिशमेंट की शलवार में ज़िंदगी गुजारते हैं, जो उनकी पैंट में ज़िंदगी गुजारते हैं। इन्होंने कहा है कि 5 जून को खान साहब की ज़मानत हो जाएगी। ये पहले दावा किया था मज़हर बरलास ने। अब मज़हर बरलास वो खान साहब, प्रो खान साहब हैं, प्रो पीटीआई हैं। इमरान खान से बहुत मुलाकातें करते थे जब खान साहब वज़ीर आज़म थे, बढ़िया सोनिया मुच्छा रखियाँ ने मज़हर बरलास। लेकिन ये बिल्कुल अपोजिट है। ये जो है ना, ये मुखालिफ नहीं है, ये दुश्मन है, क्योंकि फर्स्ट कज़न है ना। फिर आपको पता है फर्स्ट कज़नों में मुखालफत तो होती नहीं है, दुश्मनी होती है। फिर साले और बहनोई का रिश्ता। तो इन्होंने ऐलान कर दिया है कि आप लिख लें कि 5 जून को खान साहब रिहा हो जाएंगे और उनको रिहा इस्लामाबाद हाई कोर्ट करेगी। ये बहरहाल अब अलीमा खान कहती हैं कि जी ये वीलॉगर्स कहते हैं। ये अब हम तो नहीं कह रहे मेरी बहन मोहतरमा, यानी ये हम तो नहीं कह रहे, ये तो आपका बहनोई कह रहा है। हम तो रिपोर्ट करते हैं, हम तो खबर देते हैं। हफीजुल्लाह खान न्याजी ने कहा है, हम आपको बता रहे हैं कि उन्होंने कहा है 5 जून को जो है ना वो खान साहब रिहा हो जाएंगे। बहरहाल उसके बाद प्रोफेसर इब्राहिम खान, पता नहीं आप इनको जानते हैं या नहीं जानते, ये अमीर हैं KPK के जमात इस्लामी के। बहुत खूबसूरत इंसान हैं, बहुत पढ़े लिखे इंसान हैं, बहुत नफीस इंसान हैं और इनको अमीर बनाना चाहिए था, लेकिन जमात वालों की अपनी मर्जी है, उन्होंने हाफिज नईम साहब को बना दिया। ये फरमाते हैं कि हमारे लिए फ़ौज, हमारे लिए गुड तालिबान, हमारे लिए बैड तालिबान, ये सारे बराबर हैं, क्योंकि सारे हमें मार रहे हैं, सारे हमें मार रहे हैं।
یعنی آپ بتائیں کہ جو ڈرون 4 ڈرون حملے ہو چکے ہیں، 4 ڈرون حملے، یہ جو سرکاری یا سیکیورٹی ذرائع ہیں وہ مانتے ہی نہیں ہیں تو یہ کس نے کیے ہیں ڈرون حملے؟ ڈرون کس کے پاس ہیں؟ ڈرون کوئی بندوق ہے؟ ڈرون کوئی پستول ہے؟ ڈرون کوئی کلاشنکوف ہے کہ جا کر آپ جو ہے نا لے لیں، بازار سے لے لیں؟ ہاں تصویروں والا ڈرون آپ لے سکتے ہیں، لیکن جو میزائل کیری کرتا ہے، جو بم کیری کرتا ہے، وہ کس کے پاس ہے؟ اگر وہ طالبان کے پاس آ گیا تو طالبان کو کس نے دی ہیں؟ یعنی یہی بات پروفیسر ابراہیم نے کی ہے کہ جی یہ کوئی گوڑ طالبان ہے، ان کی اپنی مرضی ہے، یہ ان کی اپنی مرضی ہے کہ یہ گوڑ طالبان ہے، انہوں نے داڑھی سونی ہے، تیل لگویا ہے، انہوں نے زلفہ سونیاں نے گوڑ طالبان، یہ بیٹ طالبان، انہوں نے داڑھی کھنڈی ہوئی ہے، ان کے بال بکھرے ہوئے ہیں، مچھاں وریاں، یہ بیٹ طالبان، یہ فیصلہ کرتا ہے، حکومت فیصلہ نہیں کرتی، لوگ فیصلہ نہیں کرتے، یہ یونیفارم پرسن فیصلہ کرتے، وہ کہتے ہیں بھائی ہمارے لیے تو سب برابر ہیں۔ فوج بھی ڈرون کر رہی ہے، کیونکہ کوئی پتہ نہیں ڈرون کس نے کیے، کبھی 4 ڈرون ہو چکے ہیں KPK میں۔ اب طالبان نے، اگر گوڑ طالبان نے کیے ہیں تو کیوں کیے ہیں؟ بیٹ طالبان نے کیے ہیں تو بیٹ طالبان نے ڈرون لیے کہاں سے ہیں؟ یہ سوال ہے نا۔ پروفیسر ابراہیم نے یعنی ان کے لیے تو برابر ہیں، وہ کہتے ہیں کہ ہمارے سکول تو برباد ہے، ہمارے بچے تو مر رہے ہیں۔ اور پھر انہوں نے اور مدد کی بات کی کہ یہ سارا چکر یہ مائنز اور منرل کا ہے کہ یہاں بدامنی پیدا کی جائے۔ میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا بلوچستان میں بہت بدامنی، BLA فلانا فلانا فلانا، وہاں ٹرک نکل کے جا رہے ہیں معدنیات کے، کوئی نہیں چھڑتا۔ روزانہ کروڑوں لیٹر تیل یا لاکھوں لیٹر تیل آ رہا ہے، کوئی نہیں چھڑتا۔ ہے نا جادو؟ جعفر ایکسپریس پہ حملہ، پنجابی نائیوں پہ حملہ، پنجابی موچیوں پہ حملہ، پنجابی ڈرائیوروں پہ حملہ، تیل والوں کو کوئی کچھ نہیں آکھنا۔ ہے نا الف لیلہ کی کہانی، اینک والا جن۔ اور جو معدنیات کے ٹرک ہیں وہ جا رہے ہیں، ان کو بھی کوئی کچھ نہیں کہتا۔ یہ BLA والے خاص دگڑ دلے ہیں، خاص دگڑ دلے، ان کو کچھ نہیں کہتے، نہ پٹرول والوں کو نہ معدنیات والوں کو، عام بندوں پہ پل پڑ دے۔ یہی بات ہے، یہی رونا پروفیسر ابراہیم صاحب کا ہے کہ جو بھی ہے سا کو تو مار رہے ہیں، ہمارے لیے تو برابر ہیں، بالکل برابر ہے کہ جی۔ اور اسلام آباد کو پتہ ہی نہیں ہے، لوگ ماری جا رہے ہیں ڈرون، اسلام آباد کو کیا پتہ ہونا ہے اسلام آباد کو۔ بہرحال ایک اور خبر آخری، دمشق کا جو قیدی ہے، دمشق کے قیدی کی یا دمشق کے قید خانے کی میں آپ کو کہانی بھی سنا چکا ہوں، پوری تو نہیں سنائی کیونکہ آپ نے دلچسپی نہیں لی، اور ویسے بھی اس قوم کو اچھی باتوں سے کوئی دلچسپی نہیں ہے۔ کیڑی دلچسپی؟ ادھر دلچسپی لیتے ہیں، ادھر منائل ملک کی ویڈیو آئے نہیں ہے، پوری فیس بک بھری ہوتی ہے کہ منائل ملک نہ ٹوٹا ہے، منائل ملک نہ ٹوٹا ہے، یعنی ٹوٹا اگر منائل ملک نہ ملیں گے تو کچھ۔ تو بہرحال جی یہ سلمان بن عبد الملک کا قید خانہ تھا، اس میں طارق بن زیاد، اس میں محمد بن قاسم، اس میں قتیبہ بن مسلم، اس میں موسیٰ بن نصیر، جو امت کا جو ہے نا وہ بھلائی چاہنے والا تھا، جس کی ریڑھ کی ہڈی تھی، جو رول آف لا چاہتا تھا، جو جمہوریت چاہتا تھا، اس سب کو سلمان بن عبد الملک نے دمشق کے قید خانے میں اذیتیں دے دے کر مارا۔ انہی کے دور کے حجاج بن یوسف نے عبداللہ ابن زبیر کو مار کے 3 دن کعبے میں لٹکائے رکھا۔ 3 دن آپ کہتے ہیں نا فلاں کے لیے کعبے کا دروازہ کھلا، فلاں کے لیے وہ چھت پہ چڑھ گئے، یہ شروع سے اسی طرح ہے۔ عبداللہ ابن زبیر کو 3 دن لٹکائے رکھا سولی پہ کعبے میں، اور جب اس کی ماں وہاں سے گزری تو اس کی ماں نے کہا کہ یہ شہ سوار ابھی گھوڑے سے نہیں اترا۔ اور جب یہ الفاظ حجاج بن یوسف تک پہنچے کہ ابو بکر کی بیٹی نے یہ الفاظ کہے ہیں، تو تب عبداللہ بن زبیر کی لاش کو اتارا گیا۔ بہرحال وہ دمشق کے قید خانے میں ہے، حجاج بن یوسفوں کے جو ہے نا قید میں ہے، اور سلمان بن عبد الملکوں کی قید میں ہے، نون لیگ کی قید میں ہے، سیاسی بونوں کی قید میں ہے، کمی کموڑوں کی قید میں ہے، نفسیاتی مریضوں کی قید میں ہے، جن کو اپنی پڑی ہے کہ ہمارا قد کارڈ سمبڑیال میں الیکشن ہو رہا ہے، عمران خان ورسز فیلڈ مارشل، ایک طرف عمران خان ہے، دوسری طرف فیلڈ مارشل ہیں، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے کہ فلیکسوں پہ تصویریں اینڈ سو، اور ISI نے اور MI نے جو رپورٹ دی ہے سمبڑیال کی کہ جی 90% ووٹ وہ خان صاحب
साहब को पाड़ रहा है। सदरनी बुढ़ी हिडे नसे हुदे नसे जिससे ट्रैक्टर ते चाड़ेंगे, टैंक ते चाड़ेंगे, जिससे मर्जी चाड़ेंगे। 90% जो समड़ियाल में वोटर है वो पीटीआई को वोट दे रहा है। आपको ठीक ठाक झरलू फेरना होगा या झुरलू आपको 8 फरवरी दोबारा करना होगा, वरना वहां तो 90% पीटीआई है। ये रिपोर्टें वहां पे जो है वो सबमिट हो गई हैं। लेकिन मुकाबला जो चल रहा है, आप अंदाजा करें कि इमरान खान का और फील्ड मार्शल का, एक सरकारी मुलाजिम का, जिसकी फ्लैक्सेस पे तस्वीरें हैं, जिसकी बैनर्स पे तस्वीरें हैं। कोई पीका एक्ट नहीं है, कोई कानून की खिलाफ वर्जी नहीं है, कोई पूछने वाला नहीं है। ये सारा कुछ हो रहा है। तो बहरहाल खान साहब जो है वो दमिश्क के कैद खाने में हैं और उन्होंने कहा है कि जी वो 3 मिनट तक जो है वो इस यजीद के सामने वो खामोशी इख्तियार नहीं करेंगे। आप तो 3 साल कह रहे हैं, आप तो 4 साल कह रहे हैं, मैं 3 मिनट तक इनके सामने चुप नहीं रहूंगा। जो ही बाहर आऊंगा तो नारा मस्ताना होगा। अल्लाह पाक आपको आसानियाँ अता फरमाए, आसानियाँ बांटने की तौफीक अता फरमाए। मेरा रब करीम आपके और मेरे मरहूमीन की मग़फ़िरत फरमाए, उनके साथ अदल का नहीं रहम का और एहसान का मामला फरमाए। मुझे बर्दाश्त करने का बहुत बहुत शुक्रिया।